अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। एक और ख़त सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जजेस की तरफ से अपने चीफ जस्टिस के नाम, और इस बार इस मोहब्बत नामे में चीफ जस्टिस के अपने रवैये और कंडक्ट के ऊपर सवाल उठाए गए हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने हाल ही में नए अदालती साल की तकरीब में जो खिताब किया, उससे यूँ लग रहा था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल मोहतात नहीं रहे, बर्दाश्त कम हो गई है, गुस्से में हैं, जज्बाती हैं। वो ऐसे कि रवायत के बरखिलाफ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कुछ ऐसी बातें की जो न सिर्फ ये कि किसी भी जज को ज़ेब नहीं देता, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को तो बिल्कुल ज़ेब नहीं देता। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने हुकूमत पे संगीन इल्ज़ामात लगाए और ये भी कहा कि उनके चंद फैसले हुकूमत को पसंद नहीं आए, इसीलिए हुकूमत ने जजों की तैनाती करने वाले कमीशन में अपने वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल के ज़रिए चीफ जस्टिस के नामज़द करदा 5 हाई कोर्ट के जजों को सुप्रीम कोर्ट में लाने की मुखालफत की है। और ये संगीन इल्ज़ामात उन्होंने किसी कॉन्फिडेंशियल या खुफिया ख़त में नहीं लगाए जो हुकूमत को लिखा गया, बल्कि सरेआम एक अवामी तकरीब में एक तकरीर के दौरान उन्होंने ये इल्ज़ामात लगाए। और यही वो तकरीर थी जिसके ऊपर बहुत से तज्ज़ियाकारों को भी एतराज़ हुआ, और कानूनी माहिरीन ने भी ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज को वो मामलात अवामी तकरीबात में नहीं लाने चाहिए जो मामलात उनके सामने बतौर जज ज़ेर समात होते हैं। और उनकी उस तकरीर के ऊपर अवामी तकरीब में जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने की, उसके ऊपर ख़ुद सुप्रीम कोर्ट के ही 2 मुअज़्ज़िज़ जजों का अब सरेआम एक ऐसा ख़त सामने आया है कि जिसमें उन्होंने कहा है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने न सिर्फ ये कि गलत बयानी की, बल्कि बतौर जज सुप्रीम कोर्ट उन्होंने रवायात की भी खिलाफ वर्जी की है। और जो जुडिशल कमीशन की जो कार्रवाई होती है जजों की आला अदलिया में तैनाती के हवाले से, उस कार्रवाई को सुप्रीम कोर्ट की एक ऐसी तकरीब में डिस्कस करना किसी सूरत भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को ज़ेब नहीं देता था। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद के तरफ से लिखे गए इस खत में बराह रास्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के कंडक्ट पर सवाल उठा दिए गए हैं और कहा गया है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जुडिशल कमीशन की कार्रवाई के हवाले से जो बातें की हैं वो किसी सूरत भी नहीं की जाने चाहिए थी। और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के इस रवैये से और इस कंडक्ट से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो मुअज़्ज़िज़ जजेस के माबेन एक वहदत और यकजहती का जो एक तासुर या जो साख थी वो शदीद मुतासर हुई है और एक तकसीम का एक पहलू सामने आया है। आज का जो ख़त है उसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने चीफ जस्टिस पे ये भी इल्ज़ाम लगाया कि जुडिशल कमीशन जिसने जजों की तैनाती करनी होती है उसके आखिरी इजलास के हवाले से चीफ जस्टिस ने गलत बयानी से काम लिया, और जो चीफ जस्टिस के 5 रिकमेंडेड जो जजेस थे उनको अक्सरियत जो थी कमीशन के अरकान ने उनकी तायीद नहीं की थी, जबकि चीफ जस्टिस ने इस तायीद के ना होने के ऊपर जिस गुस्से का और जिस रद्द अमल का इजहार किया है, और वो भी एक अवामी तकरीब के अंदर, वो भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को नहीं करना चाहिए था। तो ये तो मुअज़्ज़िज़ जजेस की तो तरफ से जो ख़त आया है इस पर कोई हैरानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि तमाम सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जजेस ने आइन के ऊपर हल्फ उठाया होता है और उस हल्फ में वो कहते हैं कि वो आइन का दिफा करेंगे। अगर ऐसा कोई ख़त या एतराज़ ना लिखा जाता तो फिर यकीनन हैरानी होती। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल अभी मज़ीद 1 साल तक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहेंगे, जिसके बाद जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बतौर सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का अगले साल सितंबर के करीब हल्फ उठाएंगे। और इस 1 साल के दौरान उन 5 असामियों का क्या होगा जो सुप्रीम कोर्ट में खाली रहेंगी। खाली इसलिए रहेंगी कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जानते हैं कि अगर उन्होंने इन 5 असामियों को पुर करने के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया भी तो उनके पास 9 अरकान में से उन 5 अरकान की अक्सरियत नहीं है कि जिनकी मदद से वो इन 5 असामियों को अपनी मर्जी से पुर कर सकते हैं। तो इसलिए क्या अब 1 साल तक ये असामियाँ खाली रहेंगी। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और जस्टिस तारिक मसूद ने
اپنے خط میں بھی اس بات کی نشاندہی کی کہ جو سپریم کورٹ ہے وہ نامکمل ہے، 5 اسامیاں خالی ہیں، اور یہ کچھ مناسب نہیں لگتا تھا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نئے عدالتی سال کی تقریب میں اپنی تقریر میں بڑے فخر سے یہ کہتے کہ میں نے 4000 مقدمات نپٹا دیے ہیں، اور سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات جو ہیں ان کی تعداد 54,000 سے 50,000 ہو گئی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور جسٹس سردار طارق مسعود نے کہا یہ کوئی فخر کی بات نہیں، کیونکہ اگر یہ 5 اسامیاں بھی پر ہوتی اور سپریم کورٹ کے معزز 17 ججز کام کر رہے ہوتے تو اس سے بھی زیادہ مقدمات جو ہیں وہ نمٹائے جا سکتے تھے۔ تو اس خط کی وجہ سے ایک چیز واضح ہو چکی ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال بطور سربراہ سپریم کورٹ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں۔ وہ اعتماد نہ صرف یہ کہ عوام کی نظروں میں بلکہ اپنے ساتھی ججوں کی نظروں میں بھی وہ یہ اعتماد بہت تیزی سے کھو رہے ہیں، اور جیسا کہ ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ بڑے تحمل مزاج ہیں اور وہ بڑے محتاط ہیں، تو اب یہ بالکل نہیں لگتا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی اس تقریر کے بعد کہ وہ محتاط ہیں، اور یہ فیصلہ کرنا اب بہت مشکل ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اب کب تک اور کتنا برداشت کریں گے اپنی ان ناکامیوں کو کہ جس کی ایک جھلک ہمیں سپریم کورٹ کی 5 ججوں کی خالی اسامیوں میں روزانہ کی بنیادوں پہ اب نظر آ رہی ہے۔ اور یہ معاملہ صرف جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کا نہیں کہ جہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال اپنی 9 اراکین میں سے اکثریت کھو چکے ہیں، یہ معاملہ اب فل کورٹ کا بھی ہے، اور یہ فل کورٹ ہوتی ہے کہ انتظامی سائٹ پہ چائے کی پیالی کے اوپر سپریم کورٹ کے معزز ججز صاحبان بیٹھ کے جو سپریم کورٹ کے جو قواعد ہیں اور جو سپریم کورٹ کے جو انتظامی معاملات ہیں ان کے اوپر بحث کرتے ہیں، اور وہاں پہ بھی اکثریت سے فیصلے ہوتے ہیں۔ پچھلے سال ڈیڑھ سے ابھی تک اس فل کورٹ کا انتظامی سائٹ پہ بھی اجلاس نہیں بلایا گیا۔ ایک تو فل کورٹ ہے جس کا مطالبہ حکومت بھی کر رہی ہے اور وکلا تنظیمیں بھی کر رہی ہیں کہ جو کمرہ عدالت میں بیٹھ کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ دیتی ہے، مگر یہ جو فل کورٹ ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں یہ ایک انتظامی سائٹ پہ کانفرنس روم میں تمام ججز بیٹھ کے جو انتظامی معاملات ہیں، جو دفتری معاملات ہیں، جو قواعد و ضوابط ہیں ان کو تبدیل کرتے ہیں، نئے قواعد و ضوابط لاتے ہیں اور بہت سارے دوسرے انتظامی معاملات کے فیصلے اکثریت سے کرتے ہیں۔ تو اس فل کورٹ کا اجلاس بھی اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال بلانے کے بظاہر قابل نہیں رہے، کیونکہ وہاں پہ بھی پھر فیصلے کرنا ہوں گے اور فیصلے اکثریت سے ہوں گے، اور اکثریت چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ نہیں ہے۔ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ سپریم کورٹ میں اس وقت جو آئینی طور پہ 17 ججز ہونے چاہیے تھے، 12 ججز رہ گئے ہیں، اور ان 12 کے جو سربراہ ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال وہ بظاہر اپنی اکثریت اور اپنا اعتماد ججز میں تیزی سے کھو رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو عدالتی معاملات ہیں اور جو درخواستیں ہیں حکومت پہ سرعام یوں تنقید کرنے کے بعد اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ایک ایسی تقریب میں جس کا عدالتی کارروائی سے کوئی تعلق نہیں ہے اپنے مائنڈ شو کر دیا ہے بہت سارے معاملات کے اندر، جن معاملات کے اندر انہوں نے بطور جج فیصلے دینے تھے۔ مثال کے طور پہ فل کورٹ جس کو وہ پہلے رد کر چکے ہیں، اور اب نظر ثانی کی جو درخواستیں وکلا تنظیموں کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے آئی ہیں وہ 63A کے اوپر سپریم کورٹ کے فیصلے کے حوالے سے، تو کیا نظر ثانی کے بینچ میں کیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو ہونا چاہیے اس بینچ میں، خاص طور پہ جب وہ پہلے ہی اپنا ایک مائنڈ دے چکے ہیں؟ اور کیا یہ سب جوڈس رول کی خلاف ورزی نہیں ہے کہ اگر کوئی معاملہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے تو آپ عمران خان صاحب کو تو توہین عدالت کے الزام لگا دیتے ہیں ہائی کورٹ میں کہ شہباز گل کے تشدد کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت تھا، تو آپ نے ایک جلسے میں خاتون جج کا نام لے کے کیوں اس معاملے کو اٹھایا؟ تو پھر کیا خود سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اس سب جوڈس رول کی خلاف ورزی نہیں کی؟ تو کیا چیف جسٹس عمر عطا بندیال اب اپنے عدالتی فیصلوں کے اندر جب وہی باتیں لکھیں گے جو وہ عوامی تقریبات میں کر رہے ہیں، تو کیا اس سے سپریم کورٹ اور خود چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی ساکھ متاثر نہیں ہوگی؟ یہ وہ سارے سوال ہیں جن کے جواب چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو ایک وضاحت کی صورت میں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی تو ضرور دینے چاہیے، تاکہ لوگ
لوگ یہ تاثر نہ قائم کر لیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال غصے میں ہیں اور آنے والے وقتوں میں وہ حکومت کو نہیں چھوڑیں گے۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔